پاک بحریہ دنیا میں موجود تمام بحری افواج میں نمایاں مقام رکھتی ہے۔ پاک بحریہ جہاں بہترین بحری اور جنگی اسلوب سے واقف ہے، بحریہ سفارتکاری اور نظریہ پاکستان کی حقیقی ترجمانی بھی پاک بحریہ کا طورہ امتیاز ہے۔ پی این ایس معاون اور اسلط نے جہاں ایک طرف افریقہ کی ریاستوں میں انسانیت کے دیپ روشن کیے، وہیں دوسری جانب کشمیر میں انسانی حقوق کی پامالی اور خلاف ورزی کو بھی اجاگر کیا۔ علامہ عظیم پی این ایس عالمگیر بھی کشمیریوں کے حقوق کا علم لہراتے اور سمندری سرحدیں عبور کر کے جدہ اور ترکی میں جلوہ افروز ہوا اور کشمیر میں بھارتی مظالم سے اقوام عالم کو روشناس کرایا۔ پاک بحریہ کشمیری عوام کے ساتھ کھڑی ہے اور بابانگ دوہل نہتے کشمیریوں پر ڈھائے جانے والے بھارتی مظالم کی مذمت کرتی ہے۔